वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। आज एक सोशल साइकोलॉजी का सब्जेक्ट हमारे सामने है जब हम मोबाइल यानी मॉब मेंटालिटी की बात करते हैं। वैसे भी सोशल साइकोलॉजी में जो एक क्राउड होता है उसको कहा जाता है इट्स अ वेरी डेंजरस फॉर्म ऑफ इंटर सोशल स्टिमुलेशन, यानी एक ऐसा क्राउड जो एक जगह इकट्ठा हुआ है वो हेट्रोसेक्सुअल भी हो सकता है, हेट्रोजेनस भी हो सकता है, होमोजेनस भी हो सकता है, एक उनमें कोई कॉमनैलिटी भी हो सकती है और मुख्तलिफ भी हो सकते हैं। और एक क्राउड को चंद लम्हे लगते हैं टू टर्न इनटू अ मॉब। मॉब के बारे में आपको बताते चले कि इसका जो रूट वर्ड है वो सेम है, विच इज मोबाइल। इसकी मोबिलिटी, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, चाहे वो उनके सेंटिमेंट्स हों चाहे इनकी एक्चुअल मूवमेंट हो, बहुत तेजी से ये शिफ्ट होते हैं। इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ उनका हदफ या जिस ऑब्जेक्टिव को वो पाना चाहते हैं वो नहीं, बल्कि इनका जो पूरा का पूरा एक स्ट्रक्चर है, यानी इनमें एक हाई रेट ऑफ सजेस्टेबिलिटी पाई जाती है। अगर एक शख्स बहुत जोरदार आवाज में किसी तरह किसी चीज की तरफ इनको रागिब करे तो उस वक्त एक मॉब के अंदर, चाहे उसमें पढ़े लिखे लोग शामिल हों, बड़े कैसे भी लोग शामिल हों, वो मुश्तइल हो सकते हैं। दिस इज व्हाट सोशल साइकोलॉजी सेज। लेकिन कमिंग बैक टू डॉक्टर मोइज, जो सवाल ब्रेक पे जाने से मैंने पहले किया था कि कुछ सजेस्टेबिलिटी के भी तो कुछ पैरामीटर्स होने चाहिए ना। अगर रिलीजियस बात होती है, पॉलिटिकल बात होती है, तो हम काफी हद तक उसको लीवे देते हैं कि जी मुश्तइल हो गए। यहाँ पे आपको क्या लगता है, व्हाट वाज द अंडरलाइंग रूट कॉज जिसने इस मॉब को भिपरा दिया या मुश्तइल कर दिया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। देखिए ये अभी इन्वेस्टिगेशन चल रही, मुझे एक्चुअल के अंदर जो मकासद थे उसका पता तो उस वक्त चलेगा जब चीजें मंजर आम पे आएगी। मैं एक ओवरव्यू देख रहा हूँ और मैं उस लेवल पे बात करना चाहता हूँ। एक आपने ब्रेक से पहले विक्टिम शेमिंग की बात की थी। विक्टिम शेमिंग की क्यों जाती है? जब किसी किस्म का कोई जुर्म होता है, उस जुर्म की इंटेंसिटी कम करने के लिए विक्टिम को इन्वॉल्व कर दो, यानी विक्टिम का पार्टिसिपेशन हो जाए। भाई हम तो मिलते थे, वो मुझसे मिलने आई, या उसने कपड़े ऐसे पहने थे, वो मुझे इस तरह देख रही थी। जब विक्टिम का पार्टिसिपेशन हो जाए जुर्म के अंदर तो जुर्म की इंटेंसिटी कम की जा सकती है या देखी जा सकती है कि जी इसका भी इन्वॉल्वमेंट है, ठीक है। तो इस वजह से विक्टिम शेमिंग की जाती है। दूसरी चीज जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, मॉब साइकोलॉजी की आपने बात की। देखिए होता क्या है, होता यह है कि जब एक शख्स तन्हा हो तो वो बात करने में, कोई अमल करने में घबराएगा, हिचकिचाएगा। मगर जब बहुत सारे लोग होते हैं, ये इस पे सेगमेंट फ्राइड ने भी काफी रिसर्च की थी, उसमें भी कुछ उसकी लिखत पढ़ते, जब शख्स कुछ लोगों के साथ होगा उसमें हौसला बहुत बढ़ जाता है। दूसरी चीज बड़ी अजीब और गरीब होती है, वो ये होती है कि एक शख्स पत्थर मारेगा तो दूसरा, उसको कोई जरूरत नहीं पत्थर मारने की, वो उसको फॉलो करेगा, यानी उसको मॉडल करता है, वो खुद ब खुद होता ही है। अच्छा, उसकी वजह एक शरीफ आदमी उसके अंदर बैठा है, एहतजाज में बैठा है, हालांकि वो शरीफ आदमी है, वो वायलेंट आदमी नहीं है, वो दूसरों को देखता है पत्थर मारते हुए, आग लगाते हुए। उसकी अपनी सोशल फ्रस्ट्रेशन, रिलेशनशिप की जो भी इश्यूज उसकी लाइफ में होते हैं, जिसको वो सप्रेस करके बैठा है, उस वक्त उसका इजहार करने का मौका मिलता है, तो वो अमल में पार्टिसिपेट करना शुरू कर देता है। बट एट द एंड ऑफ द डे डॉक्टर मोइस, इसमें कहीं ना कहीं पावर गेम भी तो है ना। जो आपको वल्नरेबल तबका लग रहा है, हम दुनिया भर में देखते हैं, अगर आप पॉलिटिकली स्ट्रांग नहीं हैं, आप रिलीजियसली स्ट्रांग नहीं है, यानी आप कोई रिलीजियस माइनॉरिटी है, अकलियत है, तो आप पे धावा बोलने के चांसेस कहीं बढ़ जाते हैं। हैदर, इसमें हमारा जो रीसेंट बयानिया रहा है, क्या आप लगता है कि इस तरह के क्राउड को, मॉब्स को, इस हेट्रेड को मजीद तकवीयत देता रहा है? यानी जब हम बात करते हैं कि जी जो बहुत ज्यादा बोल्ड लोग हैं, जो लिबरल व्यू रखते हैं, और मैंने आज से पहले कभी नहीं देखा था, 2021 में अगर हम खास तौर पर नोट करते हैं तो पहले भी हमें लिबरल का लफ्ज या फ्रेज बुरा लगता था, लेकिन अब तो ये किसी बहुत ही अब्यूसिव वर्ड के मुतरातिफ हमने बना दिया है। उसको लोग बहुत ही यानी इस तरह, इस अंदाज में कंजर्वेटिव्स उसके ऊपर बयानियां देते हैं। क्या आपको लगता है कि वो भी एक रीजन बना है इस वाकये की? देखें, इसमें कोई शक नहीं है कि ये जो स्केयर मॉन्गरिंग है, फियर मॉन्गरिंग है, कि लोगों को डराया जाए कि ये लिबरल जो है ये फाशद का नाम है, जैसे कि उनकी औरतें इससे कोई बिगड़ जाएंगी, उनका जो कल्चर है वो इससे खत्म या तब्दील हो जाएगा। ये बहुत पुरानी टैक्टिक्स रही हैं और जनरली ये राइट विंग की तरफ से इस्तेमाल पूरी दुनिया में होती रही है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है। लेकिन एक बड़ी कंसर्न की बात सिद्रा मेरे लिए ये है कि ये जो एक्चुअल हमारी ये थिंकिंग है कि जिसमें विक्टिम शेमिंग से, अब मैं इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा रहा हूँ, कि अगर कोई खातून जो है वो आपके ख्याल से एक पब्लिक प्लेस में
ایک طرح سے ڈریس ہو کے آتی ہے. تو یہاں پہ صرف اپنی فرسٹریشن زیادہ ایک میرے خیال سے ایک پنشمنٹ کا بھی عنصر ہے کہ جہاں پہ موب یہ سمجھتا ہے کہ اس عورت شی از آسکنگ فار اٹ, اس کو سزا ملنی چاہیے جو اس کا ایکشن, سزا ملنی, اس کو سزا نہیں اگر ہم دیں گے تو ہمارے گھر کی عورت بھی یہ کریں گی. But this is very similar to Colosseum mentality, Heather. جس طرح ابھی آپ نے بھی ذکر کیا, ڈاکٹر معیز نے بھی کہا کہ جو اپنی پینٹ اپ فرسٹریشن ہے یا وہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ حرکت کر کے وہ کہیں سب کانشیسلی معاشرے میں سدھار لا رہے ہیں, یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے اینشنٹ روم میں لوگ کولوسیم میں بیٹھ کے یہ سمجھتے تھے کہ زندگی میں کوئی بھی چیز ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے تو اس وقت تک چیخیں گے جب تک گلیڈیٹر اور بیسٹ آپس میں لڑتا رہے اور اس میں شاید ہم ایک حصہ ڈال رہے. کالر ہمارے ساتھ ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کون سا, آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں اور کیا کہیں گے؟ قریشی, احمدآباد. جی سر, جی فرمائیے, آپ کی آواز آ رہی ہے, کچھ کہنا چاہیں گے آج کے موضوع پہ؟ چلے ٹھیک. یہ جو 14 اگست کو واقعہ پیش ہوا ہے نا, بحیثیت قوم, یہ دیکھیں ہمارے زوال کی نشانی. آج کی ہماری نوجوان نسل, میں آپ کو ایک اسرائیل کا واقعہ سنانا چاہتا ہوں, آپ سنیں. یہ زمیندار اخبار میں مجھے ایک دوست نے بتایا تھا, چند لڑکیاں اور لڑکوں کو انہوں نے بھیجا کہ اتنے کلومیٹر سفر کرے. وہ کہیں اکیلے گئے, 2, 3, 4 دن کے بعد وہ واپس آئے. ان لڑکیوں سے سوال کیا گیا کہ آپ نے ان غیر لڑکوں میں کیسا محسوس کیا؟ انہوں نے کہا اپنے گھر سے زیادہ ہم نے تحفظ محسوس کیا. جب لڑکوں سے سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا جو قوم کمزور بازو کی حفاظت نہیں کر سکتی وہ دنیا میں ذلیل و خوار ہو جاتی. عورت ہمارا کمزور بازو ہے. اس کا یہ جو واقعہ ہے, خدا کی قسم میں اٹھا کے کہتا ہوں, ہمارے حکمران ذمہ داروں کو خود ریزائن کرنا چاہیے اور ایک چلو پانی لے کے مر جانا چاہیے. ایوب خان کے دور کا ایک واقعہ سنا سر, لیکن یہ I'm sorry میرے پاس وقت کم ہے. جو آپ بات کہہ رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے ہم اتنی غم و غصے کی حالت میں ہیں, ان کی تصویریں, ان کی شکلیں ہمارے سامنے آیا ہیں. بہت شکریہ آپ کی کال کرنے کا. سر نایاب, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کیا یہ کسی طرح سے ایک معاشرے کا ٹرننگ پوائنٹ ہوگا ان مرد حضرات کی, یا یہ جو کراؤڈ وہاں پہ موجود تھا, ہمارے لیے وہ کراؤڈ تھا لیکن کئی لوگ ان کے چہرے پہچان سکتے ہیں, ان کو بھی پتا ہوگا کہ ان کے گھر کے مرد یا لڑکے کہاں موجود تھے اس ٹائم پہ, تو کیا آپ کو لگتا ہے کوئی فیملی آگے آ کے کہے گی کہ بھائی اس کو کیفر کردار تک پہنچاؤ, اس سے غلطی ہوئی ہے, مشتعل ہوا تھا, لیکن ہم خود اس کا ہاتھ آپ کے سامنے رکھتے ہیں اور اس کو قانون کے حوالے کرتے ہیں, ایسا ہوگا؟ سدرا, مجھے اس وقت تو بالکل بھی یہ نہیں لگ رہا, کیونکہ پچھلے 2 دن سے ایک کاؤنٹر موومنٹ بھی شروع ہو گئی ہے جہاں پر اس خاتون کی کردار کشی کی جا رہی ہے, بار بار سوالات اٹھائے جا رہے ہیں. اور اگین جس طرح پہلے آپ بات کر رہی تھی کہ بیچ میں اب بلا وجہ لبرلزم کو لے آتے ہیں یا ایسی کسی چیز کو لے آتے ہیں, تو ہم ہمیشہ یہ سوچتے ہیں کہ کوئی چیز ٹرننگ پوائنٹ ہوگی. ہم نے موٹر وے کے اوپر یہ کہا کہ یہ چیز ٹرننگ پوائنٹ ہوگی, ہم نے نور مقدم کے اوپر یہ کہا کہ یہ چیز ٹرننگ پوائنٹ ہوگی. اب ہم اس پہ یہ کہتے ہیں, ایشو یہ ہے کہ اس وقت جو نیریٹو سامنے آ رہا ہے, اینڈ یس آئی ڈو بلیو کہ ہم سب لوگ, ہمارے پاس بھی ایک آواز ہے, ہم بنا سکتے ہیں اس کو ٹرننگ پوائنٹ, لیکن دیکھیں جو ریسورسز ریاست کے پاس ہیں وہ کسی کے پاس نہیں ہوتے. یہ ٹرننگ پوائنٹ صرف تبھی بنیں گے جب کلیئر کٹ آواز میں ریاستی نمائندے یہ بولیں گے کہ یہ جو کچھ ہوا یہ پرپیٹریٹرز کی غلطی ہے. ہماری جو خواتین شہری ہیں وہ کسی بھی وقت کسی بھی شہر میں کسی بھی پبلک سپیس پہ جا سکتی ہیں, اور خدارا جو مرد حضرات وہاں پر ہیں وہ ان کے ساتھ سپیسز شیئر کرنا سیکھیں. جب تک اس طرح کی کلیئر کٹ آواز میں ایک ڈسکورس کا چینج نہیں آئے گا ریاست کی طرف سے, اور انفیکٹ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو اس طرح کے فیک نیوز والے پیجز پراپ اپ کر رہے ہیں, کچھ یوٹیوبرز پروپیگنڈا کر رہے ہیں, ان کو تو کوئی کچھ کہہ ہی نہیں سکتا. اچھا, اور انفارچونیٹ بات بالکل یہ ہے نایاب کہ جب کوئی بھی حربہ کام نہیں کرتا تو ہم اس کو, ہمارے لیے جو ایک دکھتی رگ ہے ہماری, ہم کسی بھی ایسے شخص کو, خاص طور پہ کسی وکٹم کو ملک دشمن عنصر کے طور پہ پیش کر دیتے کہ جی 14 اگست کو ہی ان کے ساتھ کیوں ہوا, پھر انہوں نے واویلا کیوں مچایا, FIR کیوں کٹائی, اپنا چہرہ کیوں دکھایا, یعنی آل دا ریزنز ٹو سارٹ آف ٹیک یو اوے فرام دا گول. دیکھیں آپ, میں نے اپنی ٹویٹ میں بھی یہ کہا تھا کہ یو مے ہیو وٹ ایور اوپینین اباؤٹ دس وومن, ان کی لائف اسٹائل چوائسز سے, ان کی طرز زندگی سے آپ بے شک اگری نہ کرتے ہوں, آپ کو لگتا ہو کہ کہیں نہ کہیں غلطی ان کی بھی تھی, بٹ پلیز ڈونٹ یوز دیٹ ایز این ایکسکیوز ٹو جسٹیفائی جو ان کے ساتھ ہوا. پلیز ڈونٹ سے
वही जो अभी हैदर बात कर रहे थे कि ऐसी किसी भी चीज को वजह बनाकर ये मत तस्वुर कीजिए कि ऐसी किसी खातून को या ऐसे किसी शख्स को सजा मिलना जरूरी है और हम उसको सजा देंगे. दैट इज वेयर द होल सिचुएशन इज वेरी फ्लॉड. एक कॉलर हमारे साथ है, उनसे बात करते हैं. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलाम वालेकुम. ख्वाजा बात कर रहा हूँ. जी सर. मिस्टर हैदर साहब को मैं सलाम पेश करता हूँ, जहाँ पे बड़े अच्छे तजियाकार हैं. मैं ये बात करना चाहता हूँ आज के टॉपिक के ऊपर. ये बहुत अफसोस की बात है जो अपना लाहौर में वाकया हुआ, और इससे बहुत शर्मिंदगी हुई. इसमें हमारी गवर्नमेंट की नालायकी बहुत सख्त है, बहुत कमजोरी है. किसी को और सजा भी किसी को नहीं मिलेगी. ये आज तक किसी को सजा भी नहीं मिली है. ये सब अपना टीवी पे आ जाएंगे, सजा हो जाएगी, होगी. मैं आपको पहले एडवांस में कहता हूँ, सजा नहीं होगी बिल्कुल. ये सब हमारी गवर्नमेंट, हमारी रासत जो है बहुत कमजोर है. इसको हिम्मत करना चाहिए, इसको मैदान में आना चाहिए. ये बस टीवी के ऊपर आके बस ड्रामेबाजी करते ही छोड़ देना चाहिए. मुल्क को सही तरह से. अफगानिस्तान देखो कहाँ पहुंच गया, तालिबान कहाँ पहुंच गए हैं. सर बहुत बहुत शुक्रिया आपके कॉल करने का. सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान ह्यूमन राइट्स का हामी है और यकीनन हर बुलंद तरीन सतह पे इस पे बात करता है. मोई साहब क्या कहेंगे कि हम कश्मीर की बहनों और बेटियों के बारे में बात करते हैं, अफगानिस्तान की सूरत हाल पे बात करते हैं कि वहाँ पे ह्यूमन राइट्स की क्या सिचुएशन है. एक ब्रेक पे मुझे जाना पड़ा है, लेकिन वापस आके बात करनी जरूरी है कि हमारे अपने मुल्क में ऐसा लगता है कि खवातीन के लिए जो स्पेस है, जो तहफ़्फ़ुज़ है, वो सुकड़ता चला जा रहा है. एंड व्हाट आर वी गोइंग टू डू अबाउट इट? क्या हम इसका तकाजा करेंगे? क्या हम इसको ब्लाइंड आई देंगे? We have to talk about it. एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं and we'll be right back. Welcome back after the break. ठीक आने वाली थी मुझे. कभी कभार लाइव टीवी में आप ये भी देखते हैं, द इनसाइड इन्फॉर्मेशन. वेलकम बैक. आप देख रहे हैं जी आज पाकिस्तान, और गुफ्तगू यहाँ पे आज करना चाहेंगे एक बहुत ही अहम और पेचीदा मसले के ऊपर. हमारे इर्द गिर्द कई ऐसे जराइम होते हैं, कई ऐसे वाकयात होते हैं जो हमारी रूह को झंझोड़ देते हैं, लेकिन हमें मसला समझ नहीं आता कि हम इसमें किसको मौरूद इल्जाम ठहराएं. मुजरिम दरअसल कौन है? क्योंकि या तो ये हरकत एक बहुत बड़े मजमे में हुई होती है, या फिर मिसक्रिएंट एलिमेंट्स बहुत सारे होते हैं, और जब इनके खिलाफ एफआईआर कटती है या इनके बारे में बात होती है तो इनकी शक्लें अगर आपके पास वीडियो फुटेज में मौजूद भी हों, सीसीटीवी कैमरा भी इसको कैप्चर कर सके, या जिसके साथ वो जुर्म हुआ है वो कहे कि मैं इस शख्स को आइडेंटिफाई भी कर सकता हूं, तब भी ये लोग नामालूम अफराद ही रहते हैं. तो आइए आज जरा बात करते हैं कि हमारा माशरा, हमारी इक़्तिदार, जिसमें हम सब के लिए ये तकलीफ सांझी है. हम सब जब बात करते हैं इन नामालूम अफराद के तो उनको कंडेम भी करते हैं. हम कहते हैं ये हम में से नहीं है, लेकिन बहरहाल ये हमारी एक हकीकत भी है, हमारे माशरे की एक रियलिटी भी है. तो फिर स्टेट के क्या कवानीन होंगे बहैसियत सोसाइटी, बहैसियत माशरा? हमारे अपने क्या तरीके होंगे कि इन नामालूम अफराद को, जो कि मिसक्रिएंट एलिमेंट्स हैं, जो कि वेवर्ड हैं, जो हमारी तमाम अक़दार को चैलेंज करते हैं, जो हमारी जान और माल की हिफाजत को यकीनी नहीं बनाते बल्कि उसको एक तरह से एक चैलेंजर के तौर पे मौजूद हैं, इस क्राइसिस को हम हल कैसे करेंगे? तो आज इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए मेरे पास एक बहुत ही अमेजिंग पैनल है. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जी हमारे साथ मौजूद हैं हैदर वहीद साहब. यूर एन एडवोकेट एट द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, एंड ऑफ कोर्स आप इनका तज्जिया मुख्तलिफ सियासी, समाजी और इक़्तिसादी मामलात के हवाले से सुनते रहते हैं ऑन द टेलीविजन. थैंक यू सो मच हैदर फॉर मेकिंग टाइम फॉर अस. इसके अलावा अ सोशल डेवलपमेंट activist who's particularly focused on the gender divide और मुख्तलिफ जेंडर बेस्ड वायलेंस एंड वाकयात के बारे में आप इनसे बात करते हैं, उनकी एनालिसिस सुनते हैं. हमारे साथ मौजूद हैं नायाब गौहर जान. बहुत शुक्रिया आप दोनों की मौजूदगी का. सबसे पहले हैदर, अगर इस तरह का हल्ला होता है पाकिस्तान में, अगर खुसूसन कराची शहर की बात करूं तो 90 की हमने पूरी दिहाई देखी है जिसमें तोड़ फोड़ होती थी, चीजें होती थी, और हम कहते थे ये नामालूम अफराद हैं. क्या स्टेट के पास मैकेनिज्म्स मौजूद हैं, कवानीन मौजूद हैं इस तरह के नामालूम मिसक्रिएंट्स को पकड़ने के लिए और उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाने के लिए? जी सिद्रा, बहुत शुक्रिया. ये वाकई में एक बहुत ही डिस्टर्बिंग जो है वो डेवलपमेंट है, जो कि अभी मेरे ख्याल से मंजर पे एक दफा फिर नुमाया तौर पे आई है, लेकिन ये एक्चुअली बहुत पुराना मसला है और ये एंडेमिक है. हमारी सोसाइटल फेलियर इसमें है. दिस इज क्लियरली अ रॉट ऑफ सोसाइटी इन फैक्ट, जिसको हम नजरअंदाज करते आए हैं.
اور یہ ایک سوسائٹل ایشو زیادہ ہے. بٹ پہلے میں قانونی جو ہے وہ نقطہ کیونکہ آپ نے اٹھایا تو اس کو پہلے ایڈریس کر دوں. دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان کی CCTV کے تھرو, نادرا کے تھرو شناخت بھی ہو سکتی ہے اور آگے جا کے ان کو پروسیکیوٹ بھی بالکل کرنا چاہیے, اور جتنا ہی مشکل ہو اس میں آگے بڑھ کے بہت سارے لوگ ضرور آئیڈینٹیفائی ہو بھی جائیں گے, اور اگر کچھ نہیں بھی ہوتے تو یہ اس میں تفتیشی عمل جو ہے اس کے نتیجے میں ضرور کیس ایک ٹھوس بننا چاہیے, بنانا چاہیے اور اسے پروسیکیوٹ کرنا چاہیے. اور اس میں انتظامیہ جو ہے اس کی نااہلی یا اس کی کسی طرح سے کمپلیسٹی اگر ہے تو اس کو بھی جو ہے وہ آڑے ہاتھ لینا چاہیے, کیونکہ یہ انتظامیہ جو ہے وہ اٹ جنرلی از دا ریزن وین بیکاز دے لک دی ادر وے اینڈ دیر از نو اکاؤنٹیبلٹی. تو یہ جو موب مینٹالٹی آ جاتی ہے جو کہ ایکچوئل سکنس ہے ہماری سوسائٹی میں, کہ وہ جب دیکھتی ہے کہ ایک ولنریبل انسان یعنی اس سچویشن میں ایک خاتون, اس پہ اگر کوئی تشدد 2 لوگ کر رہے ہیں تو پھر وہ 400 سمجھتے ہیں کہ اب ہمارے لیے آسان ہو گیا, اب یہ جیسے جسٹیفائیڈ ہے, ہم پکڑے نہیں جائیں گے, یہ تو ہو ہی رہا ہے, یہ کر رہے ہیں تو ہم بھی کریں. تو اس میں بہت سارے سوسائٹل ایشوز بھی ہیں اباؤٹ دس مینٹالٹی. لیکن بیسک سائیکالوجی اور سوسیولوجی ہمیں بتاتی ہے کہ ایک آپ بات بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, وی یوز ٹو ریگارڈ دس, ایک کانسیپٹ ہے سوشیولوجی میں ڈائلیوٹیڈ رسپانسبلٹی کا, کہ اگر ایک شخص ایک جرم ہوتا ہوا دیکھتا ہے, اگر وہ اکیلا ہے تو شاید وہ زیادہ ذمہ داری قبول کرے گا اور اس کو روکنے کی کوشش کرے گا. جب وہاں پہ ایک کراؤڈ یا ایک مجمع موجود ہے اور کسی چیز کو غلط ہوتے ہوئے دیکھتا ہے تو شاید وہ تصور کرتا ہے کہ میں اکیلا کیوں بچاؤں, کوئی اور بچا لے اس کو آ کے, تو وہ ایک ڈائلیوٹیڈ رسپانسبلٹی ہو جاتی ہے. لیکن آپ جو بات کر رہے ہیں وہ اس فینومینا کا بالکل مترادف ہے, کہ بچانے کی بات نہیں کر رہے, بلکہ ایسا لگتا ہے کہ اگر ایک شخص کر رہا ہے تو دوسرے بھی یہ رائٹ سمجھ لیتے ہیں کہ میں بھی یہ غلطی, یہ غلط کام کرنے میں میں بھی اپنا حصہ ڈال سکتا ہوں. دس از ٹرولی ڈسٹربنگ. اینڈ ٹو گیٹ اوے, یس, اینڈ ٹو بی ایبل ٹو تھنک کہ یو کین گیٹ اوے ود اٹ, کہ بھائی 400 کر رہے ہیں کہاں پکڑائی ہوگی, یہ تو سبھی کر رہے ہیں, وہ پکڑے جائیں گے تو سب پکڑے جائیں گے. تو یہ اٹ شوز کہ مینٹالٹی جو ہے وہ ولنریبل کے حوالے سے, دس از اے کرائم آف ٹیررزم ریئلی, اینڈ اٹس اے کرائم آف وائلنس. یہ سیکشل ہراسمنٹ تو ہے ہی, بٹ اٹس آلسو اے کرائم آف وائلنس. بالکل صحیح. اچھا, اس میں آئی وانٹ ٹو میں پورا ایک, یقیناً یہ انسیڈنٹ جو بڑا ہی افسوسناک انسیڈنٹ ہے لاہور کا 14 اگست کو ہونے والا, اس پہ ہم بات کر رہے ہیں, لیکن میں نے کینوس کو تھوڑا اور براڈ بھی رکھا ہے. نایاب, آپ بتائیے کہ اگر اس طرح کا کوئی واقعہ ہم دیکھتے ہیں جہاں پہ موب لنچنگ ہو رہی ہے, ایک مجمع چاہے وہ 10 لوگوں کا ہو, 20 لوگوں کا ہو یا 400 لوگوں کا ہو, کچھ تشدد یا کچھ غلط کام کر رہا ہے, پہلے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بھیڑ کی وجہ سے گھبرا جاتے ہیں. اگر کوئی گینگسٹر گروپ ہو اور اس کے پاس اسلحہ ہو تو اسلحے کا شاید خوف ہوتا ہے. لیکن یہ جو سچویشن ہمارے سامنے آئی ہے واقعہ, اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا خوف تھا؟ یہ تو یعنی ایک بھیڑ چال کا شکار ہو گئے لوگ, مجمع, ایک موب مینٹالٹی اسی طرح تھی. آپ اس کو کیسے ریڈ کر رہی ہیں پوری سچویشن کو؟ جی بالکل, تھینک یو سدرا. دیکھیے, جب ہم بات کرتے ہیں موب مینٹالٹی کی تو میرے خیال میں دس از جسٹ, وہ صرف ایک ایکسپلینیشن یا ایک پہلو ہے اس کا. یعنی موبس کی جب ہم بات کرتے ہیں بالکل ایسا ہوتا ہے, موبس کے اندر وائلنس جو ہے وہ ہمیں زیادہ بڑھ چڑھ کے نظر آتی ہے. ہوتا عموماً یہ ہے کہ جب کوئی ایک انسان اس طرح کی کوئی چیز کر رہا ہے تو اگر زیادہ لوگ اس چیز کو بڑھاوا دے رہے ہیں تو اور لوگ اس میں شامل ہوتے جاتے ہیں اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو رہی. لیکن اصل بات یہ ہے کہ موب اس کا اونلی ایکسپلینیشن نہیں ہے. جو چیزیں موب میں ابھر کے آتی ہیں وہ ایکچولی ہماری معاشرے کے اندر گھل چکی ہوتی ہیں. یعنی یہ جو ہمیں نظر آیا بالکل قانون کی بالادستی نہیں, اور یہ ایک امبولڈنڈ ویزن قسم کے مرد جن کو یہ پتا ہے کہ وہ پبلک اسپیس میں کچھ بھی کر سکتے ہیں اور ان کے ساتھ کچھ نہیں ہوگا, یہ اس کے روٹ کازز جو ہیں وہ مسوجنی ہے, وہ پیٹریارکی ہے, وہ انصاف کا ایک ایسا نظام ہے جو خواتین کو پوری طرح سے فیل کر چکا ہے. تو موب اس کا ایک پہلو ہے. بالکل ایسے ہوتا ہے کہ لوگ ایک دوسرے کو انکریج کرتے ہیں, اور جیسا آپ نے یو رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ کہ یہاں پر کوئی خوف کا ایلیمنٹ نہیں تھا اس طرح سے. اٹس ناٹ لائک کہ جو آدمی اس کو ہراساں کر رہے تھے وہ آرمڈ تھے یا وہ کسی واضح طور پہ زیادہ طاقتور تھے باقی آدمیوں سے, بٹ یہ ہے کہ وہاں پر کیونکہ یہ لالیسنس ہے combined with misogyny, with patriarchy, اور کیونکہ مجھے اس بات پہ حیرت ہے کہ اگر وہاں پر پولیس اہلکار بھی موجود تھے, یعنی ریاست کا وہاں پر ایک
14 अगस्त को एक्चुअली ज्यादा सिक्योरिटी होती है, हम सबको ही पता है। बिल्कुल सही कह रही। अच्छा नायाब, मैं ऑलरेडी व्यूअर्स को ये डिस्क्लेमर देना चाहूंगी कि हम इस पे बात कर रहे हैं तो कोई ये ना तस्वुर करे कि काफी इनसेंसिटिवली या डिस्पैशनेटली, बट रियली आई एम अप्रोचिंग दिस विद साइंटिफिक क्यूरोसिटी कि असल में ऐसी सिचुएशंस में होता क्या है। डॉक्टर मुईज भी हमारे साथ मौजूद है, बहुत बहुत शुक्रिया सर आपकी आमद का। मुझे ये बताइए कि एक लेबल आजकल बहुत चल रहा है, एक की वर्ड बज़वर्ड की विक्टिम शेमिंग। आपने देखा होगा कि एक ऑल्टरनेटिव व्यू सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रहा है कि नहीं जी वहां गई क्यों, कपड़े कैसे पहने थे, यारा यारा यारा, जिसको हमने कहा कि जी विक्टिम शेमिंग एंड ब्लेमिंग हो रही है। लेकिन टू मी व्हाट मेक्स मी क्यूरियस इज कि देखिए किसी भी मॉब को इंस्टिगेट करने के लिए कोई कलीदी नुक्ता होता है। मिसाल के तौर पे अगर पॉलिटिकल दो आपस में पार्टीज टकरा जाती हैं और मॉब्स आपस में गुत्थम गुत्था होते हैं तो लोग कहते हैं नजरियाती फर्क है। इसके अलावा अगर पास में चले जाएं, पाकिस्तान में मॉब लिंचिंग हुई है किसी ऐसे शख्स के खिलाफ जिसने ऐसी कोई बात कर दी जो लोगों की रिलीजियस सेंटिमेंट को, जो उनके मजहबी अक़दार को टच करती थी, तब वहां पे हमें नजर आया कि लोगों ने गुस्से में आके, इश्तियाल में आकर उसको लिंच किया। यहाँ पे ऐसा लगता है कि वो विक्टिम शेमिंग जिसको हम कह के निकल रहे हैं, एक अंदर से एक नफरत है एक खास तबके के लिए, कुछ खास हरकतों के लिए। क्या ये कहना सही होगा? आप कैसे देखते हैं इसको? अच्छा, डॉक्टर मुईज की आवाज हमसे कनेक्ट नहीं है। ऐसा करते हैं एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, वील फिक्स इट एंड वी आर गोइंग टू कम बैक विद हिज रिस्पॉन्स। हमारे साथ रहिए। वी आर टॉकिंग अबाउट नामालूम अफराद और पाकिस्तान में जो ब्रेजन मॉब मेंटालिटी, मॉब लिंचिंग होती है, उसकी वजूहात क्या है। हमारे साथ रहें। वेलकम बैक जी। कमजोर तबका किसी भी सोसाइटी का ज्यादा वल्नरेबल होता है, खुसूसन खवातीन की बात की जाए। आए दिन बढ़ते हुए तशद्दुद के वाकयात जहां पे इनफरादी तौर पे या फिर किसी मॉब की शक्ल में उन पे हमला आवर होते हैं। सबसे ज्यादा तकलीफ दे बात की, जितने कॉलर्स से हमने बात की उनका ख्याल नहीं है कि कोई तब्दीली आएगी या किसी को सजा मिलेगी। डॉक्टर मुईज क्या कहते हैं? ये अपने आप में हमारा एक कंप्लीट सोसाइटल कोलैप्स है जहां हम ये समझते हैं कि आप कोई भी गलती करें, कोई भी क्राइम करें, लेकिन लोगों को सजा नहीं मिलती। देखिए, इखलाकी तौर पर तो हम बहुत बुरी हालत, जवाल की हालत, पस्ती की तरफ जा रही है माशरा। अगर हकीकत पे मबनी बात करूं तो ये माशरा जो है वो कंप्लीटली खत्म हो चुका है। एक बड़ी खूबसूरत बात किसी ने कही थी और वो ये कही थी कि जब इंसान के अंदर उसकी रूह कमजोर हो जाए और उसका जो नफ्स है वो जीत जाए तो वो मैयत की तरह होता है, उसमें से स्मेल आना, बदबू आना शुरू होती है। अगर आपको माशरे में चलती फिरती ये जो लाशें हैं इसकी बदबू अगर आपको ना आए तो आप जरा गौर कीजिएगा कि आप भी तो जिंदा है कि नहीं, आपकी रूह मर चुकी है कि नहीं। इसका मतलब है अगर हम इस चीज को रियलाइज नहीं करेंगे कि माशरे के अंदर ये जो कुछ हो रहा है, जो किरदार और इखलाक का बर्बादी है, इसका मतलब हम इसमें शामिल है डायरेक्टली इनडायरेक्टली। पाकिस्तान ने हमेशा, हमारे माशरे ने बड़ा प्राइड लिया है हैदर कि हमारे यहाँ एक खामोश तबका है जो कि मॉडरेट है, जो कि इंसाफ पे, हक पे यकीन रखता है। व्हेन डिड इट चेंज? यानी हमारा तस्वुर ये था कि अगर कोई कमजोर शख्स है, उस पर कोई जुल्म हो रहा है, अगर वो भरे बाजार में खड़ा है, एक तो ना कि चार दीवारी कहीं हमारी नजरों से ओझल है, लेकिन अगर बीच सड़क पे उसके साथ कोई ज्यादती हो रही है तो वो मदद को पुकारेगा तो लोग उसकी मदद करेंगे। ये तब्दील कब हुआ? यानी कब ऐसा हो गया कि हमें फर्क ही नहीं पड़ता कि कोई मदद के लिए पुकार रहा है, किसी पे जुल्म हो रहा है, बल्कि हम जालिम के साथ मिलकर मजीद उस पे जुल्म करें? When did this shift happen? देखिए, इसमें इम्पोर्टेंट बात यह है कि जब आला तरीन ओहदों से मैसेज ये आए कि अगर खवातीन एक मखसूस तरह से ड्रेसअप करती हैं तो उनके साथ तशद्दुद करने वाला जो है वो अगर रोबोट ना हो तो वो हेल्प नहीं कर सकता। उसकी तो इंटेंशन ही इम्पोर्टेंट नहीं है, वो तो मजबूर है। यानी उसकी एनिमल इंस्टिंक्ट को जस्टिफिकेशन मिल गई। अब अगर यहाँ मैसेज अगर ये है तो आप समझ सकती हैं कि जो लोग वैसे ही बेतहाशा इश्यूज से ऑलरेडी फ्रस्ट्रेटेड हैं और वो कहीं जमा हो जाएं तो फिर इस तरह की इनकरेजमेंट के बाद या इस तरह की, देखें अकाउंटेबिलिटी एक बड़ी चीज होती है। अगर आला तरीन ओहदों से ये मैसेज आए कि नहीं वहां पे आप अकाउंटेबल नहीं हैं, आप तो मजबूर हैं, तो ये बड़ा, और इसका देखें नतीजा क्या
moral اور social decay نہیں ہے, ہماری economic devastation بھی ہے. It deters women from going out and playing a role in society. اگر یہ چیز اور ایک پاور گیم جو ہم اکثر بات کر چکے ہیں حیدر, کہ گھر سے نکلنے والی ہر خاتون کو ویسے ہی کمزور سمجھا جاتا ہے کہ بھئی تو فائنینشیل ڈسٹریس میں ہے, اس کے پاس پیسہ نہیں ہے اور اس کے محرم یا اس کے گھر والے اس کو سپورٹ نہیں کر سکتے, تبھی مجبوری سے باہر نکلی. جب آپ آلریڈی مجبور ہیں تو آپ کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں, پھر اس بات مزید آگے لے کے چلتے ہیں. جی السلام علیکم. گڈ مارننگ سدرا, کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. آیا وقت کم مقابلہ سخت, کیا کہیں گے؟ دیکھیں سدرا, میرا بڑا مختصر سوال ہے, ٹوٹلی ایگری ود ایوری بڈی, لیکن میرا ایک کوشچن ہے آپ سے, وہ آپ حیدر بھائی سے بھی اسپیشلی ضرور ہے کہ دیکھیں آپ کو, اگر آپ معاشرے کو, ٹھیک ہے معاشرہ آپ کا برا ہو چکا ہے, اخلاقی اقدار ختم ہو چکی ہے, لیکن یہ جو نان پروفیشنل ایٹیٹیوڈ ہے کہ ایک کوئی بھی بندہ, میں عورت مرد کی وہ نہیں کہہ رہا, آپ لے کے مائک لے کے پہنچ جاتے ہیں اور ان کو موب کے اندر گھس جاتے ہیں اور ان کو اندازہ نہیں ہوتا کہ وہ کس نان پروفیشنل ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے وہ بھگتتے ہیں. کہ سیلف سیکورٹی اور سیلف آپ کے لیے کچھ ہے چیزیں ایسی کہ آپ کو سوچنا چاہیے کہ اب اس جگہ آپ کو جا کے اتنی کھلے عام بات کرنی چاہیے, نہیں چاہیے؟ یو نو اور معاشرے کیسا ہے, تو اس پہ کوئی بات کیجیے گا پلیز. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. یہ آیا, لیکن یہ بڑی سیکنڈری بات ہو جائے گی, اس پہ ہم کسی اور دن, یہ ایک پورا اپنے آپ میں ایک الگ سبجیکٹ ہے. بٹ نایاب, آئی وانٹ ٹو کم ٹو یو. دیکھیں مجھے پرسنلی بھی اور ہماری آپ کی آف لائن بھی بات ہوئی ہے, یہ جو اسٹیٹمنٹس آئی تھی فرام دا ہائیسٹ آفیسز ان پاکستان, فرام دا پی ایمز آفس, اس میں بڑی تکلیف ہے کہ جی خواتین ایسے ڈریس اپ کریں گی تو ایک روبوٹ تو نہیں ہے, مرد ہیں وہ رسپونڈ کریں گے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ یہ جو واقعات ہمارے ارد گرد ہو رہے ہیں, کیا اگر ہائیسٹ آفس کی طرف سے تردید بھی آ جاتی ہے, وہ ایک انفارچونیٹ اسٹیٹمنٹ نہ ہوتی, تو کیا یہ 14 اگست کا انسیڈنٹ اوائڈ ہو سکتا؟ یعنی یہ تو آلریڈی ایک پرابلم معاشرے میں پنپ رہی ہے نا, صرف اور صرف اوپر سے اس کے اوپر ایک اگر اسٹیٹمنٹ آ جاتی, یا آپ اس کو کہیں کہ فار دا گیلریز اگر ایک بڑی لبرل بات بھی کر دی جاتی یا ایک اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ بھی دے دی جاتی, تو کین اٹ بی اوائڈڈ؟ دیکھیں سدرا, یہ اس طرح کے چینجز میں تھوڑا وقت لگتا ہے. لوگوں کو روکنا میرے خیال میں ایک تھوڑا زیادہ سلو پروسیس ہے جو چینج ہے, لیکن کسی کو بڑھاوا دینا, امبولڈن کرنا, مجھے پرسنلی لگتا ہے یہ ایک زیادہ امیڈیٹ چیز ہوتی ہے. صحیح. سو بیسکلی اگر میں حیدر صاحب کی بات سے بالکل اگری کرتی ہوں کہ آپ وی کانٹ سے کہ 100% اگر یہ ہوتا تو یہ اوائڈیبل تھا, لیکن وٹ وی کین سے از کہ یہ جو اسپائرل ہو رہی ہیں چیزیں آؤٹ آف کنٹرول, اور اس کے بعد جو لوگ اتنا زیادہ اب بہادری سے یہ چیزیں کر رہے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ جو ڈسکورس آتا ہے ساتھ وکٹم شیمنگ کا, یہ ساری چیزیں میٹر کرتی ہیں. میں نے کل کے دن میں, یہ میں آپ کو کیٹیگوریکلی بتا رہی ہوں, میں نے کل کے دن میں کئی ایسے ٹویٹس دیکھے جن پہ ہزاروں لائکس تھے, جہاں پر لوگوں نے یہ لکھا ہوا تھا کہ جی صحیح کہتے تھے وزیر اعظم صاحب کہ یہ جائیں گی تو ایسے ہوگا ہی. اینڈ بائی دی وے دس از ناٹ دا فرسٹ ٹائم. اگین نایاب, تکلیف دہ بات یہ ہے کہ ہم گزشتہ 3 مہینوں میں ہی اگر دیکھیں تو پبلکلی ہمارے پاس ایک کے بعد ایک جینڈر بیسڈ وائلنس کے, ہراسمنٹ کے, ازالٹ کے, ایون مرڈر کے کیسز آ رہے ہیں. حیدر, وائی از اٹ دیٹ دا پرائم منسٹر ڈیمز کے بہت سارے ایشوز بڑے اہم ہیں, لیکن اس پہ ایک دو ٹوک بات, اس پہ ایک مرتب پالیسی نظریہ یا ان کی اپنی رائے, ہی از ناٹ ایڈریسنگ دا پیپل. ایسا لگتا ہے کہ دا ویمن ان پاکستان ہیو نو رائٹس, کہ ایک کے بعد ایک جسٹس فار اندلیب, جسٹس فار قرۃ العین, جسٹس فار نور مقدم, ہم ایسے ہیش ٹیگز بناتے رہتے ہیں لیکن کوئی سننے والا ہی نہیں ہے. دیکھیں, جب اعلیٰ سطح پہ اور خاص کر سیاستدان جو کہ ووٹ پہ جس کا انحصار ہوتا ہے, وہ اگر ایک ایسے ایشو کو نہ اٹھائے تو اس کی 2 وجوہات ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ کہ وہ اس کو امپورٹنٹ ایشو نہ سمجھے, وہ نہ سمجھے کہ اس پہ کوئی ووٹ اس کی کوئی سیاست ٹرن کرتی ہے. یہ ان اٹ سیلف ایک بڑی تشویشناک بات ہوگی, کیونکہ پھر کیا ہم یہ سمجھیں کہ یہ ہم لوگوں کے لیے, یہ عوام کے لیے اور ووٹر کے لیے کیا اتنا بڑا ایشو نہیں ہے کہ اس پہ جو اس سے پولیٹیکل کانسیکوینسز فلو کر سکیں. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ سیاستدان کہتا ہے کہ یہ جو ہے یہ میری آئیڈیالوجی یا میرے جو کور بیس ہے اس کو ڈسٹرب کرے گی, تو میں اس چیز میں پڑھنا ہی نہیں چاہتا. تو ان دونوں میں سے اگر کوئی بھی وجہ ہے, اور مجھے لگتا ہے شاید دونوں وجوہات شاید وزیر اعظم کے نظر میں ہوں, میں کہہ تو نہیں سکتا, تو یہ دونوں بہت ڈسٹربنگ ہیں. بالکل. ڈاکٹر معیز, اگر آپ سے میں پوچھوں, جی اگر ڈاکٹر معیز میں آپ سے پوچھوں کہ دو وجوہات حیدر نے آؤٹ لائن کی ہیں وچ آئی ایبسولوٹلی اگری ود. نمبر 1 کہ جی میری پالیٹکس کے لیے اہم نہیں ہے, نمبر 2 میری پرسنل آئیڈیالوجی کے خلاف ہے تو مجھے بولنا ضروری نہیں. وچ آف دا ٹو ڈو یو تھنک اٹ از دا کیس؟ بیکاز حکومتی نمائندگان, کیبنٹ, بلکہ حکومتی کیوں, اپوزیشن بھی مجھے لگتا ہے کمپلیٹلی خاموش ہے ان معاملات کے اوپر.
دیکھیں میرے خیال میں تو ڈیپینڈ کرتا ہے انڈیویجول پہ، دونوں ہی ایلیمنٹس امپورٹنٹ ہے. جو اصل کرکس ہے نا، میں اس خاتون کی بات سن رہا تھا کہ سلو پروسیس ہے، یہ کوئی سلو پروسیس نہیں ہے. ابھی ٹھیک خبر ہوئی کہ وہ رنجیت سنگھ کے مجسمے کو جس نے توڑنے کی کوشش کیا، ڈیمیج کیا، اس کو عدالت سے جو ہے اس کو وہ بیل مل گئی. اب مجھے یہ بتائیے، اگر آپ نے دیکھا کرتے ہوئے، آپ کے پاس تصویر ہے، تو آپ اس کو سیدھی سزا دیں. اب بیل ہوئی، بیل کے بعد تاریخیں پڑیں گی. تو پرابلم جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ امیڈیٹلی ایکشن کر کے انصاف قائم نہیں کرتے، مجرم کو سزا نہیں ہوتی. یہ اب یاد رکھیں کہ آپ کے پاس وقت نہیں ہے. آپ کی سوسائٹی برباد ہو چکی ہے، اسکول سے لے کر، کالج سے لے کر، یونیورسٹی سے لے کر. آپ کی ہیلتھ کیئر کا سسٹم دیکھیں، ٹوٹلی کولیپس ہو چکی ہے، مورلی ایتھیکلی کولیپس ہو چکی ہے سوسائٹی. اس وقت جو چیز امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے اگر ملک کے اندر عدل و انصاف فوری شو ہو، اور شو ہونا چاہیے. یعنی اگر ایک شخص نے حرکت کی ہے، جرم کیا ہے، اس کو عوام الناس کے سامنے سزا دیں. صحیح. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر معیز ہمارے ساتھ موجود تھے، نایاب ہمارے ساتھ تھیں، اینڈ آف کورس حیدر وحید. ہمارے پاس وقت ہمیشہ بڑا کم ہوتا ہے، اور اس قلیل وقت میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ زیادہ تر لوگوں کی آپ کے سامنے بات لے کے آئیں. بٹ اہم بات یہ ہے، مجھے پرسنلی لگتا ہے کہ یس دیر از انف ایویڈنس ٹو بلیو کہ ہم مورلی ایتھیکلی بالکل کولیپس کر چکے ہیں. ایک سوسائٹل سطح پہ اگر دیکھا جائے، ہمارا معاشرے میں بہت ساری برائیاں ہیں. بٹ آئی وڈ اسٹل لائک ٹو بلیو دیٹ دیر آر مینی گڈ پیپل، مینی گڈ تھنگس، جس کی وجہ سے ہم سروائیو کر رہے ہیں. اگر یہ واقعی اتنا لازے فیئر اور زیادہ ریمپنٹ ہو چکا ہوتا تو ہمارے لیے شاید ایک دن بھی گزارنا مشکل ہوتا. اب میرے خیال میں سوال یہ ہے کہ وہ جو ابھی ڈھکی ہوئی، چھپی ہوئی یا بہت کم تناسب میں اچھائی ہے، اس کا غلبہ کیسے قائم ہو، ان اقدار کو ہم لوگوں تک کیسے لے کے جائیں. جب ہم بلند و باغ طریقے سے کہتے ہیں کہ یہ ہم نہیں ہیں، یہ ہماری ویلیوز نہیں ہیں، ہاؤ ڈو وی میک اٹ پین پاکستان؟ دیٹس دا کوسچن آئی ایم لیونگ یو ود. اس پہ واپس آئیں گے اگلے ہفتے. اپنا بہت خیال رکھیں. خدا حافظ.